رہائی کا 2:35 پہ اسی وقت انہوں نے میرے گرفتاری کے 3 NPO کے تحت انہوں نے میرے گرفتاری کے آرڈر ایشو کر دیے اور پھر مجھے انہوں نے گرفتار کر کے نظر بند کر دیا میں نے قبول کر لیا اور میں نے اپنے سیل میں واپس چلا گیا آج مجھے انہوں نے کہا نہیں سر آپ نہیں کہا I'm sorry یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ کیا ہے یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ کیا کر رہے ہیں خود ہو گیا کیا ہے یہ کیا ہے شاہ صاحب شاہ صاحب کچھ کہیں گے شاہ صاحب دھکے کیوں لگا رہے ہیں شاہ صاحب کچھ کہیں گے ناانصافی سپریم کورٹ کے آرڈر کا مذاق کیا گیا سپریم کورٹ نے رہا کیا اور یہ مجھے دوبارہ گرفتار کر رہے ہیں جھوٹے مقدمے میں میں نے قوم کی ترجمانی کی ہے میں بے گناہ ہوں اور یہ مجھ سے بلا وجہ انتقامی سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے بس